سبحان اللہ بہت سوئے ہو تم اب ہوش میں آنے کا وقت آیا مسلمانوں اٹھو باطل سے ٹکرانے کا وقت آیا سنو یہ روزہ اطہر سے کیا آواز آتی ہے سبحان اللہ اے سنو یہ روزہ اطہر سے کیا آواز آتی ہے مسلمانوں میری حرمت پہ کٹ جانے کا وقت آیا بہت سوئے ہو تم اب ہوش میں آنے کا وقت آیا جہاں سے 313 چلے تھے تم مسلمانوں سبحان اللہ وہ جہاں سے 313 چلے تھے تم مسلمانوں انہیں ماضی کی راہوں پہ پلٹ جانے کا وقت آیا بہت سوئے ہو تم اب ہوش میں آنے کا وقت آیا.